السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال تعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم برادران عزیز جیسے آپ سب جانتے ہیں کہ یہ ماہ مبارک اس کو نسبت ہے حضور پیر غوث العظم دستگیر رضی اللہ عنہ رحمۃ اللہ علیہ اور ہم بڑے ہی اہتمام سے اکثر اور خصوصیت کے ساتھ جو قادری ہوتے ہیں وہ اس ماہ مبارک میں بہت زیادہ اہتمام کرتے ہیں اور کرنا ہی چاہیے ہم جانتے ہیں کہ فلاں پیر غوث اعظم دستگیر یہ سید الاولیاء ہیں تمام اولیاء کے سردار ہے اللہ نے یہ مقام آپ کو عطا کیا یہ بلندی کسی اور ولی کو حاصل نہیں جو پیران پیر غوث اعظم دستگیر کو حاصل ہے برادران عزیز جب ہم اولیاء اللہ کی بات کرتے ہیں اللہ کے نیک بندوں کا ذکر کرتے ہیں تو ذہن میں ایک خیال ضرور پیدا ہوتا ہے کہ ان کے ذکر کی ضرورت کیا ہے اس کی وجہ کیا ہے اس کا فائدہ کیا ہے اس کا مقصد کیا ہے جب ہم قرآن مجید کو پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ کے کلام کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پروردگار عالم اپنے کلام مجید میں کہ جس کا مقصد بھی خود پروردگار ارشاد فرما رہا ہے کہ یہ کتاب اتاری گئی یہ پیغام اتارا گیا تاکہ لوگوں کو ہدایت دے سکے قرآن کا مقصد کئی مقاصد میں ایک بنیادی مقصد ہدل للناس کا ہے کہ انسانیت کی ہدایت کے لیے قرآن نازل ہوا لوگوں کی رہنمائی کے لیے لوگوں کو صحیح راستہ دکھانے کے لیے اللہ نے قرآن کو نازل فرمایا اللہ کی معرفت ان کو حاصل ہو اس لیے اللہ نے قرآن کے احکام نازل فرمائے جب ہم نے اس بات کو جان لیا کہ قرآن کے اترنے کا ایک بنیادی مقصد یہ ہے تاکہ لوگ جو گمراہی اور بے راہ روی کی طرف جا رہے ہیں غلط راستے کی طرف چل رہے ہیں ان کو صحیح راستہ ملے ان کے لیے ہدایت کا سامان فراہم کیا جائے اس لیے اللہ نے قرآن کو نازل فرمایا یہ بات قرآن ہی نے ہم کو سمجھائی پروردگار نے ہم کو بتلائی اب وہی قرآن مجید میں اس کا مقصد لوگوں کی ہدایت ہے رہنمائی ہے اگر ہم قرآن مجید کو بغور پڑھتے ہیں میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا کہ اس کے اندر احکام کی جو آیات ہیں یعنی جہاں پر حکم دیا گیا یہ کرو یہ مت کرو وہ 500 آیتیں ہیں احکام کی 500 آیتیں ہیں جملہ قرآن میں کتنی آیتیں ہیں 6666 آیتوں میں 500 آیتیں ایسی ہیں جہاں پر پروردگار عالم نے ہمیں کرنے کا حکم دیا کوئی کام کے یا کسی کام سے رکنے کا حکم دیا
اس کے بعد اگر ہم غور سے پڑھتے ہیں تو وہاں آپ دیکھیں گے کہ 1200 آیتیں ایسی ہیں جو تبشیر اور توبیخ کی ہیں، جہاں پر اللہ نے جزا اور سزا کے بارے میں بیان کیا، نیکوکاروں کے لیے خوشخبریاں اور گناہگاروں کے لیے عذاب کا اللہ نے اعلان فرمایا۔ اب 1000 آیتیں یہ ہو گئی تو 6600 آیتوں میں 1500 آیتیں اگر نکال بھی دیں، اگر اس کو ہم 1500 آیتوں کو کے مضامین کو اگر ہم تھوڑا سا بازو رکھ کر آگے پڑھنے لگے تو ہم دیکھیں گے کہ 5000 آیتیں ہیں۔ ابھی 5000 آیتیں قرآن کا بہت بڑا حصہ ہے، وہ کس پر مشتمل ہے؟ تو آپ دیکھیں گے کہ وہ قصص پر مشتمل ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں پر اپنے انبیاء کا ذکر کیا، حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر ہوا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے، حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر ہے، حضرت اسحاق علیہ السلام کا ذکر ہے۔ اس طریقے سے پروردگار عالم نے اپنے انبیاء علیہم السلام جو تشریف لائے اور جن کی تشریف آوری کا مقصد یہی تھا کہ وہ لوگوں کی ہدایت، لوگوں کی رہنمائی کرے، اللہ نے ان کے واقعات کو، ان کے قوم کے واقعات کو بیان کیا کہ وہ آئے تو کیسے حالات میں آئے، قوم کیسی تھی اور قوم کو کیسے انہوں نے پھر سدھارا۔ اور جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے انبیاء کا ذکر کیا، رسولوں کا ذکر کیا، ان کی قوموں کا ذکر کیا، وہاں پر پروردگار عالم نے اپنے اولیاء کا بھی ذکر کیا، اپنے نیک بندوں کا بھی ذکر کیا۔ کہیں پر اللہ نے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ لوگو سن لو، اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں ان کو کوئی غم، کوئی خوف نہیں ہوتا، ان کے لیے خوشخبریاں ہیں۔ کہیں پر اللہ نے فرمایا وعباد الرحمن الذین یمشون فی الارض ہونا، کہ اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں زمین پر چلتے ہیں تو بڑا آہستہ آہستہ نرم قدموں کے ساتھ چلتے ہیں، اکڑ کر نہیں چلتے، عاجزی انکساری کے ساتھ چلتے ہیں، اور جب کسی جاہل سے بات کرتے ہیں تو وہ ان سے بحث و مباحثہ نہیں کرتے، جاہل اگر مل جائے اور بحث و مباحثے میں پڑ جائے تو کہتے ہیں کہ نہیں، قالوا سلاما، دور رہو، آپ سے گفتگو نہیں ہے، ہماری زندگی جھگڑے کے لیے نہیں ہے، فساد کے لیے نہیں ہے، ہماری زندگی اللہ کی عبادت کے لیے ہے، اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے ہے۔ اسی طرح پروردگار عالم نے جہاں پر اپنے انعام یافتہ بندوں کا ذکر کیا تو ہمیں حکم دیا کہ اے لوگوں، جب جب دعا کرو تو صراط المستقیم کی دعا کرو، سیدھے راستے کی دعا کرو۔ اور وہ سیدھا راستہ کیا ہے؟ تو اللہ نے فرما دیا وہ راستہ جو ہمارے انعام یافتہ بندوں کا راستہ ہے، کہ جن پر اللہ کا انعام ہوا، جن پر اللہ نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا، جن کے ذکر اللہ نے قرآن میں کیا، یہ وہ انعام یافتہ بندے ہیں۔ برادران عزیز، اب یہاں تھوڑا سا سوچ کر دیکھیں کہ ہم نے قرآن مجید میں اس کے مقصد کو بھی جانا کہ قرآن کا مقصد کیا ہے، لوگوں کی ہدایت۔ ہم نے یہ بھی جانا کہ اللہ نے قرآن میں احکام بھی نازل کیے، تبشیر اور توبیخ بھی نازل کی، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے انبیاء، اپنے رسولوں کا بھی ذکر کیا، اپنے اولیاء کا بھی ذکر کیا، نیک صالحین کا بھی ذکر کیا، اللہ کے مقرب بندوں کا بھی ذکر کیا، اور اس کے بعد کہتا ہے
اللہ ہمیں حکم دے رہا ہے کہ اے لوگو تمہیں کسی راستے پر چلنا ہے، تم اگر ہدایت کا راستہ چاہتے ہو تو سنو، ہدایت کا راستہ کوئی اور راستہ نہیں ہے، ہمارے انعام یافتہ بندوں کا راستہ یہ ہدایت کا راستہ ہے، یہ رہنمائی کا راستہ ہے، یہ سچائی کا راستہ ہے، اس پر چلو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ برادران عزیز، آج کبھی یہ جب ذہن میں خیال آتا ہے جب یہ خیال ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ ہم اللہ کے ولیوں کا کیوں ذکر کرتے ہیں، تو ہمیں قرآن مجید کو جب ہم بغور پڑھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے ولیوں کا ذکر کرنا یہ قرآن کا طریقہ ہے، نیک بندوں کا ذکر کرنا یہ پروردگار کا طریقہ ہے، اور اس کا ایک بنیادی مقصد ہے۔ آج ہم یقیناً اولیاء اللہ کا ذکر کرتے ہیں، ان کی بارگاہوں میں حاضر ہوتے ہیں، اور ان کی بارگاہ میں حاضر ہو کر ان سے ہم فیض حاصل کرتے ہیں، یہ بات حقیقت ہے۔ لیکن یہاں ایک بات اور عرض کر دوں کہ جب ہم نے اس بات کو جانا کہ اولیاء اللہ کا ذکر کرنا یہ پروردگار کی سنت ہے، اس کا طریقہ ہے، تو اس بات کو جاننے کی بھی ضرورت ہے کہ اللہ نے ایک مقصد کے ساتھ ان کا ذکر کیا، وہ مقصد کیا ہے؟ تاکہ ہم ان کی زندگیوں سے رہنمائی حاصل کرے، ہدایت حاصل کرے، ان کے نقش قدم پر چل کر جیسے وہ اللہ کے مقرب بنے ہم بھی اسی راستے پر چلیں، یہ بنیاد ہونی چاہیے۔ آج ہم حاضر ہوتے ہیں، یہاں بیٹھتے ہیں، اللہ کے اولیاء کا ذکر سنتے ہیں اور ان کے بتائے ہوئے طریقے پر ذکر اللہ کا کرتے ہیں، یقیناً یہ بات حق ہے، سچ ہے، اچھی ہے، لیکن کیا ہماری زندگیاں ان کے نقش قدم پر چل رہی ہیں؟ یہ بات ہم کو سوچنی ہے، اس بات کی طرف ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ جب ہم قادری اپنے آپ کو کہتے ہیں اور قادری کہہ کر اس بات کو ظاہر کرتے ہیں، ہم پرانے پیر سرکار سے نسبت رکھنے والے، عقیدت رکھنے والے، محبت رکھنے والے، ارادت رکھنے والے اور ان کے مرید ہیں، ان کے سلسلے میں رہنے والے مرید ہیں، تو پھر کیا ہمارا عمل بھی اس کی گواہی دے رہا ہے؟ ہمارا نام تو دے رہا ہے، لیکن کیا ہمارا عمل دے رہا ہے؟ کیا ہم واقعتاً پرانے پیر کے تعلیمات پر چل رہے ہیں جو اللہ نے اپنے اولیاء کے ذکر کے ساتھ اس مقصد کو بیان کیا کہ ان کا ذکر ہدایت کا سامان ہے؟ تو واقعتاً کیا ہم اولیاء اللہ کی زندگیوں سے ہدایت حاصل کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں؟ ہماری زندگیوں میں وہ تبدیلی آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ جب ہم مرید نہیں تھے اور مرید ہوئے تو پھر وہ مرید ہونے کے ساتھ ہماری زندگی بدلی کہ نہیں بدلی؟ ہمارے ارادے، مرید کا مطلب ہے ارادہ کرنے والا، پہلے ارادے دنیاوی تھے، جب ہم نے شیخ کامل کے ہاتھ پر بیعت کی تو کیا اب ہم نے اللہ کا ارادہ پختہ کر لیا؟ اس راستے پر چل رہے ہیں کہ نہیں چل رہے ہیں؟ یہ ہمیں دیکھنا ہے برادران عزیز، اس کو ہمیں غور کرنا ہے کہ یہاں آنا بے مقصد نہیں ہے، ان کا ذکر کرنا بے مقصد نہیں ہے، ان کی بارگاہ میں بیٹھنا بے مقصد نہیں ہے، یہ با مقصد ہے۔ اور مقصد کیا ہے؟ بنیادی مقصد تو یہ ہے کہ ہم ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں، ان کی تعلیمات پر چلیں اور ان کے نقش قدم پر چل کر دنیا سے دور ہو کر اپنے رب سے قریب ہو جائیں، یہ مقصد ہے ہمارا۔ لیکن آج ہم ان چیزوں میں بڑے دور نظر آتے ہیں۔ برادران عزیز، اگر ایک بات عرض کروں تو یقیناً غلط نہیں ہوگا کہ اسلامی تعلیم کی بات ہوتی ہے، آج اسلام کی بات ہوتی ہے، اسلامی تعلیم کی بات ہوتی ہے، تو ہمیں جاننا چاہیے کہ سب سے پہلی تعلیم اسلام کی کیا ہے، اسلام کی سب سے پہلی تعلیم کیا ہے، اس کو سمجھنے کی بھی ضرورت ہے۔ جو چیز اولیاء اللہ کے پاس سب سے پہلے سکھائی جاتی ہے وہ تعلیم کیا ہے؟ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اسلام دین فطرت ہے، اسلام جو ہے وہ دین فطرت ہے۔ کس کی فطرت؟ انسانوں کی فطرت۔ اور انسانوں کی بنیادی فطرت کیا ہونی چاہیے؟ انسان جب اللہ نے آپ کو کہا خلق الانسان فی احسن تقویم کہا اور انسانیت کو یہ مرتبہ عطا فرمایا
ارشاد فرمایا کہ اے انسانوں ہم نے تمہیں بہترین سانچے میں پیدا کیا، سب سے بہترین کوئی مخلوق ہم نے بنائی تو وہ انسان ہے، اللہ فرماتا ہے، تو انسان اس جسم کے وجہ سے بہتر نہیں بنا، احسنی تقویم کا مطلب یہ جسم نہیں ہے، وہ جوہر انسانی جو اللہ نے رکھی ہے، وہ انسانیت جو انسان میں ہے وہ اسے بہتر بناتی ہے۔ اور سب سے پہلی تعلیم جو اسلام کی ہے کہ آپ نماز سے پہلے انسان بنیں، آپ کے اندر انسانیت ہو۔ وہ جو خوبی، وہ جوہر جو ہے آج انسانیت کا ہمارے اندر مفقود نظر آتا ہے۔ جب ہم کسی کو دیکھتے ہیں، کسی سے ملتے ہیں، کسی اور بھائی سے ملاقات کرتے ہیں تو وہاں ہماری ملاقات کا مقصد دنیاوی اسباب ہو چکے ہیں۔ آج ہمارے اندر یہ بات بہت زیادہ گھر کر چکی ہے کہ ہم کسی سے ملتے ہیں تو اس سے کیا فائدہ ہے، کیا مقصد ہے، ہمارا کیا فائدہ ہے، یہی ہمارا نظریہ بن چکا ہے۔ ہمارا یہ فکر نہیں ہے کہ وہ ہمارا بھائی انسان ہے، وہاں پر ہم کبھی تعصب کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، کبھی نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، کبھی مفاد کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، کبھی فائدے نقصان کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ہمارے نظریے بدل گئے۔ لیکن اولیاء اللہ کے پاس جب کبھی کوئی خانقاہ میں حاضر ہوتا تو ان کا نظریہ یہی ہوتا کہ جو آتا ہے، جیسا آتا ہے، جس لباس میں آتا ہے، جس غرض سے آتا ہے، وہ ہے تو انسان، اس پروردگار کا بندہ ہے، اللہ کے بندے کی آپ کے پاس وہ نگاہ ہوتی کہ بندے کو بندے کی نگاہ سے دیکھتے، انسان کو انسان سمجھتے، اور یہ نہیں دیکھتے کس مذہب کا ہے، کیا ماننے والا ہے، اپنا ہے، پرایا ہے، اچھا ہے، برا ہے، سب کو انسان جانتے۔ اور اولیاء اللہ کی خوبی یہ ہوتی کہ برے سے نفرت نہیں کرتے، برائی سے نفرت کرتے اور اس کی برائی کو دور کرتے، اس کے اندر جو انسانیت مر چکی ہے وہ انسانیت اس کے اندر پھر پیدا کرتے۔ برادران عزیز، آج ہمارے اندر انسانیت مفقود ہو گئی، ہم نے اسلام کو بانٹ لیا۔ جہاں پر اسلام خود جوڑنے کی بات کرتا ہے، اسلام خود اتحاد کی بات کرتا ہے، آج ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اسلام ہی کو بانٹ لیں اور اپنی مرضی کے لحاظ سے اسلام پر عمل کریں۔ کسی کو نماز پسند ہے تو وہ کہتا ہے کہ نماز سب سے بہتر ہے، کسی کو زکوٰۃ پسند ہے تو کہتا ہے کہ زکوٰۃ سب سے بہتر ہے، کسی کو روزہ پسند ہے تو کہتا ہے نہیں روزہ رکھنا سب سے اچھا ہے، کسی کو قرآن پڑھنا پسند ہے تو کہتا ہے کہ نہیں قرآن پڑھنا افضل ہے۔ ارے یہ جو تم نے افضلیت کی باتیں شروع کی ہے، یہ کہاں، کیوں؟ کیونکہ تم کو پسند ہے اس لیے کرتے ہو؟ نہیں، بلکہ اسلام کی تعلیم کیا ہے کہ ہر ایک حکم کو اللہ نے دیا، سرور کائنات نے ہمیں سمجھایا ہے، اور جس طریقے سے سمجھایا ہے اس کو پورا کرنا ہے، پرائیورٹی اسی کو دینی ہے جس کو حضور پاک نے پرائر کہا، اہمیت اسی کی ہے جس کو حضور پاک نے اہم کہا۔ ہم اگر کسی کو اہم کہہ لیں، ہم کسی کو صحیح غلط کہہ لیں، ہمارے کہنے سے کچھ ہونے والا نہیں ہے، فیصلے سارے ہو چکے، ہمیں صرف عمل کرنا ہے۔ برادران عزیز، آج انسانیت بہت دور ہے، اور اولیاء اللہ سب سے پہلی چیز کوئی سکھاتے تھے، اور کوئی آدمی ان کے پاس آتا تو ایک ہی نظریے سے اسے دیکھتے تھے کہ وہ انسان ہے، اور آپ انسانیت سکھاتے تھے۔ یہ بات آپ سے عرض کرنے کی ایک بنیادی وجہ کیا ہے؟ بنیادی وجہ یہ ہے کہ جب ہم اولیاء اللہ کی بارگاہ میں آتے ہیں، ہمارا بھی فریضہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمارے اندر وہ رحم دلی، وہ انسانیت ہو۔ لوگوں پر رحم کرنا، لوگوں کا خیال کرنا، اور بے مقصد خیال کرنا، حدیث پاک میں آیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اولیاء اللہ کا ذکر کیا، صحیح بخاری صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے، صحاح ستہ کی دیگر کتب میں یہ حدیث موجود ہے، بڑی مشہور حدیث ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل حشر کا میدان ہوگا، اور ایک جماعت، ایک گروہ ایسی آئے گی، اللہ کی بارگاہ میں سب پیش ہوں گے، قیامت کا دن سب پیش ہوں گے، تو ایک جماعت، ایک گروہ ایسا پیش ہوگا کہ ان کے چہرے چمکتے ہوں گے، چہرے
چمکتے ہوں گے، نور کے منبر پر بیٹھے ہوں گے، نورانی چہرے، نور کے منبر پر اللہ ان کو مقام عطا فرمائے گا وہاں حشر کے میدان میں، تو اولیاء اللہ کے ان مقام کو دیکھ کر، اس مقام کو دیکھ کر، چہروں کے چمک کو دیکھ کر، نور کے منبروں کو دیکھ کر، انبیاء علیہ السلام جو تمام مخلوقات میں سب سے اعلیٰ ہے، وہ بھی اس منظر کو دیکھیں گے تو کہیں گے واہ اللہ نے کیا پیارا مقام عطا کیا، کیا پیارا مقام عطا کیا. صحابہ اکرام نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کون ہے، یہ انبیاء نہیں، شہداء نہیں، تو یہ کون ہے؟ میرے آقا نے فرمایا یہ میری امت کے اولیاء ہیں، میری امت کے اولیاء ہیں، کہ جہاں ان کا مقام قیامت میں اللہ اس طریقے سے نمایاں اور بلند رکھے گا کہ انبیاء بھی دیکھ کر رشک کریں گے. حضور پاک سے جب صحابہ اکرام نے پوچھا یا رسول اللہ ان کی خوبی کیا ہے، اولیاء اللہ کی خوبی کیا ہے، ان کی پہچان کیا ہے، یہ مقام ان کو کیوں عطا کیا گیا، میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ جب یہ کسی سے ملتے ہیں تو رشتہ داری کی وجہ سے نہیں، مال و دولت کی وجہ سے نہیں ملتے، بلکہ اللہ کی محبت کی خاطر ملتے ہیں. جب کسی اور انسان سے ملتے ہیں، کسی اور بندے سے ملتے ہیں، تو وہاں اپنا دنیاوی مفاد، اپنا رشتہ، اپنا تعلق نہیں دیکھتے، یہ دیکھتے ہیں کہ یہ بندہ خدا کا ہے، خالق کائنات کی یہ مخلوق ہے، اسی غرض سے ملاقات کرتے ہیں. آج ہمارے اندر یہ صفت بالکل مفقود ہو گئی ہے، بالکل ختم ہو گئی ہے، یہ تصور ہمارے اندر نہیں پایا جا رہا ہے کہ ہم کسی سے ملتے ہیں اس غرض سے کہ بھائی یہ اللہ کا بندہ ہے، میرا کام ہے کہ میں اس کے ساتھ اخلاق سے، محبت سے پیش آؤں، ہمدردی سے پیش آؤں، یہ خیال ہمارے اندر نہیں رہا. ہماری ہمدردیاں، ہماری محبتیں اسباب کے ساتھ بدل رہی ہیں، حالات کے ساتھ بدل رہی ہے، تعلقات کے ساتھ بدل رہی ہے، لیکن اولیاء اللہ کی صفت یہ نہیں تھی. اولیاء اللہ سب کو ایک ہی نگاہ سے دیکھتے تھے، وہ کیا تھی؟ کہ یہ اللہ کے بندے ہیں. آج ہم جہاں ہمارے مال و متاع کا معاملہ ہوتا ہے تو وہاں پر اخلاق کے پیکر بن جاتے ہیں، اور جہاں ہماری مرضی کے خلاف ہوتی ہے تو وہاں پر جلال، غصہ، جذبہ سب آ جاتا ہے. کیا بات ہے، ہم کس کے بندے ہیں، کس کے غلام ہیں، کن کے چاہنے والے ہیں، یہ تمام ہمارے اعمال اس کی گواہی دینا، زبان نہیں، آپ کا عمل، ہمارا عمل اس بات کی گواہی دینا جو ہم زبان سے کہہ رہے ہیں کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام ہیں، تو وہ غلامی کی گواہی ہمارا عمل دینا، کہ غصہ بھی آئے تو وہ رحم رہنا، وہ حقانیت، وہ سچائی ہماری زبان میں ہونی چاہیے. لیکن آج وہ چیز نظر نہیں آتی، آج ظلم، بربریت بڑھتی چلی جا رہی ہے. برادران عزیز، معاشرہ دن بدن بگڑ رہا ہے، اور لوگ کوشش کرتے ہیں کہ معاشرے کو کیسے سدھاریں، کیسے صحیح راہ پر لائیں، گناہوں سے لوگوں کیسے بچائیں. اگر آج بھی اگر آپ کو کوشش کرنی ہے، سب سے پہلی چیز تو یہ کہ کوشش اپنے آپ سے شروع ہوتی ہے. اگر سب دوسروں کہتے رہے تو کام ہونے والا نہیں ہے. قرآن کا حکم بالکل صاف اور آیا ہے کہ سب سے پہلے اصلاح اپنی کرو، خو انفسکم و اہلیکم نارا، کہ سب سے پہلے اگر تمہیں سدھارنا ہے، سب سے پہلے صحیح راہ پر آنا ہے، تو دوسروں کو کہنے سے پہلے خود عمل کرو، اس کے بعد اپنی اولاد کو سمجھاؤ. اگر سب یہ کام کریں گے سارا معاشرہ سدھر سکتا ہے. لیکن آج تنقید ہوتی ہے، تبصرہ ہو رہا ہے، لیکن عمل نہیں ہو رہا ہے. آج ہم اپنے آپ کو جن کے چاہنے کے دعوے کرتے ہیں ان کے قدم پر چلانے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں، ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں. آج ہم نے دیکھا کہ شہر حیدرآباد میں اتنا بڑا سانحہ ہو گیا، ایک معصوم بچی کی عصمت ریزی کے ساتھ اس کو قتل کر دیا گیا، اور یہاں پر بھی لوگ اپنا پوائنٹ آف ویو رکھتے ہیں. کس طور پر؟ تعصب کے طور پر، نفرت کے طور پر نہیں. آپ جب اولیاء اللہ کے چاہنے والے ہیں تو پھر آپ کو ان کی تعلیم پر چلنا ہوگا، اور ان کی تعلیم حق کی تعلیم ہے، انسانیت کی تعلیم ہے، سچائی کی تعلیم ہے، اسلام کی تعلیم ہے. اور اسلام یہی سکھاتا ہے کہ اگر کسی معصوم کا قتل ہوتا ہے تو ساری انسانیت کا قتل ہے.
یہ تعلیم کو ہمیں عام کرنا ہے، ہمیں اپنے بچوں کو سمجھانا ہے، انہیں بتانا ہے کہ اللہ کیا چاہتا ہے، اللہ رحم چاہتا ہے، اللہ محبت چاہتا ہے، اللہ یہ چاہتا ہے کہ ایک دوسرے سے انسان محبت سے رہیں، اخلاق سے رہیں۔ اور قتل غارت گری یہ اسلام میں اس کی اجازت بالکل نہیں، اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم اولیاء اللہ کے پاس حاضر ہوتے ہیں تو صرف آ کر دنیاوی مقاصد کو پورا کرنے کی خواہش رکھنا یہ بہت چھوٹا مقصد ہے، بہت چھوٹی چیز لے کر یہاں آ رہے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے آپ کو اللہ کے قریب لے جائیں، کوشش یہ کریں کہ ہم اللہ سے کیسے قریب ہو۔ دنیا تو چلنی ہے، چلے گی، ختم ہو جائے گی، لیکن کیسے گزار رہے ہیں یہ ہمیں دیکھنا ہے، کس راستے پر چل کر گزار رہے ہیں یہ ہمیں دیکھنا ہے۔ ظلم بربریت سے ہٹ کر، گناہوں سے بچ کر اپنے آپ کو اللہ کی راہ پر تیرات کرنا، یہی اولیاء اللہ نے سکھایا ہے۔ انسانیت کا پیغام اولیاء اللہ نے ہمیں دیا، اس پیغام کو ہمیں عام کرنا ہے۔ اور عام کرنے کی مطلب یہ نہیں ہے کہ دوسرے کو کہتے پھریں، سب سے پہلے اپنے آپ پر اس کو اپلائی کریں، اپنے آپ کو انسان بنائیں، مسلمان بنائیں، سچا حضور پاک کا امتی بنائیں۔ اور سچا امتی وہی ہے جو دوسرے کے درد کو محسوس کرتا ہے، دوسرے کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھے۔ لیکن آج معاملہ یہ ہو رہا ہے کہ اگر ہم کو تکلیف ہو تو تکلیف ہے، دوسروں کو تکلیف ہو تو صرف ایک منظر بن کے رہ گیا۔ یہ بات اسلامی تعلیم کے خلاف ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم اولیاء اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں تو اس بات کا عزم کر کر حاضر ہوں کہ ان کی زندگیوں سے ہم اپنی زندگی میں ایک نور کو لے کر چلیں، ہدایت کو حاصل کریں، رہنمائی کو حاصل کریں، اور انشاءاللہ ہم پرانے پیر سرکار کے سیرت پاک کو سنیں گے، آپ کے واقعات کو سنیں گے، آپ کے جو تعلیمات ہیں اس کو سنیں گے، اور اس کے سننے کو مقصد کے ساتھ سنیں گے کہ جب بھی سنیں گے اس کو اپنی زندگی میں ہم اپلائی کریں گے، اختیار کریں گے۔ یہ ہمارا مقصد ہو کہ صرف سنیں اور سنائیں ایسے نہیں، سنیں اور عمل کریں، یہ بنیاد ہو۔ برادران عزیز، یہ چیزوں کو غور کرنے کی ضرورت ہے، اور اسی کا سلسلہ رہا کہ ہم آج دیکھتے ہیں بچپن سے، بلکہ 100 سال کے اوپر سے یہ کام چل رہا ہے کہ ربیع الثانی کے اندر، ربیع الاول میں بھی دیکھے کہ ہم مواعظ کا سلسلہ چلتا ہے، اسی طرح ربیع الثانی میں بھی 5 ربیع الثانی سے، 5 تاریخ سے، مغرب سے عشاء، بعد نماز مغرب تا عشاء درگاہ شریف قادری چمن یہیں پر مواعظ کی محفل ہوگی۔ 5 سے لے کر 11 تک یہ مواعظ چلتے رہیں گے، جہاں پر پیرانے پیر سرکار کی سیرت پاک، آپ کے واقعات، آپ کے تعلیمات کے بارے میں آپ کے سامنے رکھا جائے گا تاکہ ہم سیکھیں اور اس پر عمل کر سکیں۔ آپ سب سے خواہش ہے کہ ضرور یہاں تشریف لائیے، تناول تبرک کا بھی اہتمام رہے گا، آپ سب تشریف لائیے اور پیرانے پیر سرکار کی جو سیرت پاک ہے اس کو سنیے، اس پہ عمل کریے، انشاءاللہ یہی کامیابی کا راستہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، مالک جب تک زندہ رکھ اسلام پر رکھ، موت ایمان پر دے۔ وقت نزا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب فرما، مالک ہمیں نیک اور صالح متقی و پرہیزگار بنا، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل کر دے۔ مالک ہمیں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، ہمیں جو بیمار ہیں انہیں شفاء کامل عطا فرما، ہمیں جو مخروض ہیں ان کے قرضوں کو عطا فرما، جو کچھ کہے ہیں، جو کچھ سنے ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا غلام امتی بنا، مالک اہل بیت اطہار کا سچا غلام بنا، صحابہ اکرام کا چاہنے والا بنا، اولیاء اللہ کا چاہنے والا بنا، ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والحمد للہ رب العالمین۔